حکومت نے نواز شریف کی وطن واپسی پر شک و شبہات کی بنا پر برطانوی حکومت کے نام خط لکھ بھیجا۔ خط میں برطانیہ سے درخواست کی گئی کہ علاج مکمل ہوتے ہی نواز شریف کو فوری واپس بھیجا جائے۔ نواز شریف کی علاج کے لیے بیرون ملک روانگی سے قبل ہی پی ٹی آئی اور اپوزیشن میں بحث و مباحثہ جاری رہا۔ نواز شریف کو این آر او دینے اور ان کی وطن واپسی سے متعلق حکومتی سطح پر اجلاسوں میں مختلف سوالات اٹھائے گئے۔ تاہم سابق وزیر اعظم نواز شریف کو صحت کی خرابی کے باعث بیرون ملک جانے کی اجازت مل ہی گئی۔ پی ٹی آئی حکومت نے نواز شریف کی وطن واپسی پر شک و شبہات کی بنا پر برطانیہ کو خط لکھ دیا۔ خط میں وفاق کی جانب سے کہا گیا کہ سزا یافتہ نواز شریف ضمانت کے بعد آپ کے ملک میں زیر علاج ہیں۔ حکومت نے برطانوی حکومت سے درخواست کی ہے کہ سابق وزیراعظم نواز شریف کا علاج مکمل ہونے کے فوری بعد انہیں وطن واپس بھیجا جائے۔ خط کے ساتھ نواز شریف کے مقدمات اور ضمانت کی تفصیلات بھی منسلک کی گئی ہیں۔ وزیراعظم کی معاون خصوصی احتساب شہزاد اکبر نے چند روز قبل پریس کانفرنس میں اعلان کیا تھا کہ نواز شریف جس ملک میں بھی جائیں گے اس ملک کو نواز شریف کے حوالے سے خط لکھ دیا جائے گا۔